الرحمن الرحیم. آج ہی ہم دوستوں کے ساتھ جناب محترم نثار صاحب کی دعوت پر الیاس دبا کڑائی میں جانے لگے ہیں. یہ شیخ صاحب ہیں اور قاری کلیم اللہ صاحب, میاں عبد القدیر صاحب اور چاچا جی بالکل جو نیچے ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ جا رہے ہیں. اب انشاءاللہ ہم نکلنے لگے ہیں, آئیں آپ کو الیاس دبا کڑائی پہ لے کے چلتے ہیں. جڑے جڑے دوبے ہیں وہ چلتے ہیں.